مرن تو بچ کوئی نہیں سکتا موت اوکھی قبر اوکھی قبر چ ویسو نکی رہنا سن سوال کرے سن من رب کو من نبی کو من امام کو سوال نہیں پوچھار ہن تے نہیں پے بولیں دے سراں دی آواز اسی پیار نال پوچھو مقصود پر دوستا ہے تا میرا ہے قدم چم کے ایک نوی زندگی دی اور سرکار اکثر کے کرے میں اکسی رنگ پور چوک جوان کھلوسا ہر لگتے ٹپتے بندے نو اکثر سہدان دی نہ کرے بہت بڑی چبل مرد ہسن کی گل پہ ہس لے لے ہوں تیری توجہ کر مفتی آزم سدھا پاک اپنے دور مغلیا خاندان رہتے یہ مفتی آزم یہ فقیر یہ نہیں ہوتا جا جنیا پائی بتا اپنا ایک رنگ ہے نہیں تو پہلو عالم ہوتا ہے مفتی آزم ہوتا ہے وقت فقیر بنتا ہے یہ اعتراض نہیں اور یہ کرنا ہی نہیں چاہیے یہ ہور گل ہے لباس امام ہر آمن والا بندہ ہادی نہیں کیونکہ ایک گل تو ابلیس ہی ڈرائی ہے نا وہ ہی جدن آتا ہے حضرت کی شکل چاہتا شمس ملتان سورج مت اللہ یاد اللہ دا شمس ہے میں علی دا شمس ہوں بوٹی بھون دے جلد سورج
سورج باتی بھنی ہے پورے فکرا دے پائے نہ جتیاں کوئی نہ ان دوڑے ان شمس من وہاں جانا ہوں جو میں علی دا پترا ہس ہس کیا دا وطا کائنات جان دیے پتر تا میں علی دا مگر من وہاں اے چاندا ہے من سیدان نہ کرے روز بھی ہے یہ علم یا بچے سیا محشر
لوگوں کے عقیدے بحال کرنے واسطے گرمی کی شدت ہے. دنیا سے ایک دکھ وڈا ہوں پوتر موکا نہیں بھلتے دیاں اجڑیاں کہ نہیں سفر چ مر گئی کوئی کہن نہ بھولیا جی جی رہی کوئی کہن نہ بھولی. دنیا تے دکھ جتنے آسن زمانے تے کوئی دہری لا مذہب بندہ دنیا دے آلما ملتا ملتا جڑے کربلا آ گیا نا اٹھے بن کے آخر ہوں کلمہ پڑھاؤ کوئی اللہ ہے جی دکان اس ہر شاید قربان کی تینوں کہیں نہیں ڈٹھا وہ کوئی ہے جی دکان اس کائنات قربان کی وطن تے بطول دے روزے تے جڑے دھیاں دکھ دسن نا تو چوتھے نال ولایا ٹورن لگے قبر چ آواز آئی سجاد بیٹا دھیاں تو دکھ دسی دیا پی روک کیوں گی ہاتھ وہدا پے اد ڈاڈی دکھ دساں مجبوری ہے بابے دیا دھیاں کہیں تیریاں دھیاں جنہیں تینوں دکھ دسیا کدی بابے دیا جی دیا دھیاں وہ تینوں دسے نا جو میں کیڈا اوکھا دنیا دے دکھ پوری کائنات دے دکھ کٹھے کرنا ایک مسافر ہے شام دا نام بند ہے چکے بیٹھے میں تو بڑا بڑا جملہ آخیا دنیا دے دکھ کٹھے کر ایک علی علیہ السلام دی دھی دا قبر تائیں تو کل ہی سنے اسی حسین گئی تو آج ہی سنے حاجی عاشق سین جنت جاؤں نے اوفر میں دیا روز جو سنے نمنا تینوں اپنا مویا سال تھی بھول ہوئی دے یہ کون ہے جنہوں روز سن کے رونا ہے تو سن کے رونا ہے انہوں بہن ستر قدم تو مرید آئے دے بہن ہی ہے جو وہ فرمائے ہیں کربلا تو شام تھی ایک جملہ رہا یہ تو سباب ہی نادر ہونا رہا جانا قاتل قیام کی تے ایک مقام تے صبح دے ٹائم شمر نصار نہیں ملیا حسین دا اس طرح امام دی کانتا سطر لکھی رات رو کیا دے ایک تو میں نے اولے تے ماریا کر جیتے بہن نہ بکھی وقت میرا جرم دس میرا جرم کیا ہے آجا تیرا جرم ہی ہو جو تیری تیرے باپے دا سر نہیں پیا ملتا رات رو کیا دن پیارا تو میں ہی بہما پر علی اکبر دی صندوق کھول تو ویکھو متا پوتر نو پیا مل دو گے صندوق لہا کے ویکھن حاجی صاحب دے نفس نے بی بی جی قسم میں وہ یہ اپ ممبر تے اتے ہیں جے صندوق دا در لہا تے ویکھن پوتر دے منہ تے منہ رکھ کے پیادہ ہائے میرا مسئلہ دا تو نہ نہ تھا تیرے بعد ساری زندگی رونا ہی دیا دے دکھ شالا نہ ویکھیں پوری کائنات اچ دیا تو ترائے ہن بر اختلاف روایت ایک وطن تے رہ گئی دو سفر چ رل موئیاں کئی دوست ٹر گئی ایک پیو دی سنگت چ رہی جو نبدی نہ ہے دی جولی چ پایا تے پوچھ دیا یا کیا سجاد دادی بطول دا حق منگنا سوکھا ہی میرا قاتل تو سر منگنا اوکھا ہی بیٹھے کربلا جو راہ تو سفر کرے دے منزل کرے دے ایک منزل تے چار سال دی بچی پتھر دی اوٹ تے سام گئی قافلہ ٹر گیا اچانک سانگا رکیاں کاری دی اکھ بند ہو گئی شمر پوچھ دے تیرا بابا نہیں ٹردا سانگ تلے رت رو کے دا نہ ٹرنا کلو کا دسیا میں پھوپھیاں تے ماما نوں زنجیر تے نہ پواں سانگ تو آواز آئیے مجبوری ہے قوم تھی سید کی مہربانی ہے جو سارے منہ اوکھی گلا سن لیں
ਕਸਮ ਹੈ ਕਈ ਦੀ ਧੀ ਨੂੰ ਮਜਬੂਰਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵੰਜਣਾ ਪਵੇ ਨਾ ਸ਼ਵਾ ਤਾਂ ਸ਼ਾਲਾ ਕੋਈ ਆਖੇ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰੀ ਧੀ ਤਾਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਧੀ ਇਹ ਕੋਈ ਆਪੇ ਗਈ ਹੈ ਅਠਾਰਾਂ ਫੀਰਾਵਾਂ ਦੀ ਮਜਬੂਰ ਭੈਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਉਸ ਉਮਤੀਆਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਸੁਣ ਲੈਂਦੇ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਹਿਸਾਨ ਹੈ ਬਸ ਇਹੋ ਜਿਮਲੇ ਤੇ ਮਾਮਾ ਸਾਹਿਬ ਛੋੜਾਂ ਰੋਂਦੀਆਂ रो रही मवादा करे ना ना मरी मन दे ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਲੱਥਾਂ ਮੈਂ ਪਤਾ ਤਾਂ ਕਰਾਂ ਕੌਣ ਪਿਆ ਮਰੀ ਨੇੜੇ ਆਵਾਂ ਚਾਰ ਸਾਲ ਦੀ ਬੱਚੀ ਆਈ ਜਿਹੜੀ ਪੱਥਰਾਂ ਚ ਮੂੰਹ ਲੁਕੈਂਦੀ ਗਰੀਬ ਪਿਓ ਦੀ ਧੀਆਂ ਜਦ ਬਾਗ ਨੂੰ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਛੁੜਾ ਜਿਵੇਂ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਬਸ ਮੈਂ ਪਰ ਪੇ ਛੁੜੇ ਨਾ ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਮੁਕੱਦਰ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀ ਧੀ ਸਿਪਾਹੀ ਆਈ ਪੁੱਤਰ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਮਾਰ ਛੋੜਿਆ ਧੀਆਂ ਤਾਂ ਨੀ ਮਾਰਾ ਮਾਰ ਧੀ ਤਾਂ ਧੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਭਾਵੇਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦੀ ਆ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲਾਇਆ
میں آکھے مر ویسی آدھا جڑا قافلہ چڑھی ہے میں حیران ہویا قیدی نو آدھی آئی ہے ایک میری کان کو چولا چا آدھائی کیوں چلے نہیں آدھی میں جو کوئی نہ ہے میں مت قاتل تینوں مارا ہے تینوں قاتل مارا ہے میں بہن معافی منگے رہی سپاہی آدھا میں پچھواں بی بی اگویا اچانک فوج چڑھ گئی آدھا میں سمجھیا بھول گئی ہے جب میں ویسا نامے گھوڑے تے گل چ اک سر آئی جے منہ تے منہ رکھ کے آدھی آئی چاچا میں شام دا پنج نہیں کر سکدی چھکڑی سوار